बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 67 का तर्जुमा पढ़ रहे हैं। इससे पीछे भी जो आयतें हम पढ़ रहे थे उसकी तिलावत कर रहे थे और उसका तर्जुमा और तफसीर पढ़ रहे थे, तो उसमें बनी इसराइल के साथ ही बयान हम सुन रहे थे कि बनी इसराइल को अल्लाह ने कितनी नेमतों से नवाजा, फिर उन्होंने कैसे कैसे नाफरमानियाँ की हैं, कैसे कैसे अहकामात नहीं माने हैं, तो अल्लाह ताला ने फिर उनको कैसे सज़ा दी है। और इसमें अब उस वाक़े का जिक्र हो रहा है कि जिस वाक़े की वजह से इस सूरह का नाम बकरा यानी गाय है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए सूरह बकरा ऐसे है कि जैसे हमारे लिए निजात है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसकी सूरह बकरा की आखिरी आयत तुम्हारे लिए निजात का ज़रिया है कि जो इसको दिन में पढ़ लेता है। और तो क्या है कि उसकी तरफ शैतान 3 दिन के लिए नहीं आता, 3 दिन तक जो सूरह नहीं ये हमारे ईमान की कमज़ोरी है। शैतान नहीं आता, शैतान नहीं आता, लेकिन हमारा नफ्स खुद शैतान बन गया है। देखिए रमज़ान मुबारक में वाज़िया हदीस मौजूद है कि शयातीन को जकड़ दिया जाता है और उनको बंद कर दिया जाता है। इसका मतलब है कि शयातीन रमज़ान मुबारक में और किसके साथ होना हो, मुसलमानों के साथ नहीं होते, रोज़ा रखें या ना रखें, ठीक है, शयातीन जकड़ दिए गए हैं। लेकिन क्या हम फिर भी रोज़ा रख कर बुराइयों से बाहर आते हैं, झूठ बोलने से बाहर आते हैं, चोरी करने से बाहर आते हैं? क्योंकि हमारे नफ्स को उन बुरी आदतों की इतनी ज़्यादा आदत पड़ गई है कि अब शैतान की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। और ये जो महीना रमज़ान का होता है वो होता भी इसीलिए है कि हम अपने नफ्स को सीधी रास्ते पे चलाएं, इस्लाह करें अपने नफ्स को। देखिए अब खाना हलाल चीज़ है, ठीक है, उस चीज़ से हमें मना कर दिया गया। बीवी के पास जाना हलाल चीज़ है, लेकिन उस चीज़ से हमें मना कर दिया गया। क्यों? क्योंकि हमारी तरबियत हो रही है, हमारे नफ्स की तरबियत हो रही है, ठीक है ना। अब हमारा मैदा खाली करना क्या है? मैदा खाली करने से हमें क्या, अगर किसी एक शख्स को 3 टाइम खाना ना मिले तो उसका क्या हाल होता है? हम समझते हैं कि हमारे साथ बहुत बुराई हो रही है, ठीक है, लेकिन ये भी हमारे लिए अल्लाह ताला की ज़ात की एक नेमत है कि जब हम अपने मैदे को कुछ टाइम के लिए भूखा रखते हैं, उसको खाली रखते हैं, तो वो आइंदा पूरे साल के लिए दोबारा से अच्छी तरह काम करने के लिए तैयार हो जाता है। अब तो साइंसी तहकीक इस बात को साबित कर रही है कि अगर आपने सारा साल ठीक सेहतमंद तंदुरुस्त रहना है तो आप कुछ दिन के लिए अपने आप को भूखा रखना शुरू कर दें। तो ये तो हमारे दीन ने जो भी चीज़ दी है, अपना हमारा ईमान इस चीज़ पे होना चाहिए, मेरा दीन सच्चा दीन है, फितरत पे दीन है। मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात कर दी, साइंस अगर आके कहे कि ये बात झूठी है, मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ये बात सच्ची है, तो उसको दुनिया जहान की ताकत उसको गलत साबित नहीं कर सकती। कुरान ने जो कह दिया है उसको गलत साबित नहीं किया जा सकता। अब इसमें वो वाक़या बयान किया जा रहा है सूरह बकरा मतलब गाय। मूसा अलैहिस्सलाम के पास एक कबीले के चंद लोग आए हैं और वो उन लोगों ने एक डेड बॉडी उठाई हुई थी, एक शख्स जिसका कत्ल हो गया था, और उसको उठा के लाए। और उसका जो चचाजाद भाई था वो बहुत शोर मचा रहा था और कह रहा था ये मेरे भाई को किसी ने कत्ल कर दिया। तो अब इसका हमें बताएं, मूसा आप तो अल्लाह के नबी हैं, बताएं कि इसको किसी ने कत्ल किया। मूसा अलैहिस्सलाम जो थे ना, मूसा अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही घर बैठे भी आ जाती थी, जहाँ पे भी आप होते थे आपके दिल पे वही नाज़िल हो जाती। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम जब अल्लाह से हम कलाम होते तो कोहे तूर पे जाना पड़ता था मूसा अलैहिस्सलाम को। अब मूसा अलैहिस्सलाम से जब उनकी कौम ने आके सवाल किया, मूसा हमें बताओ कि हम क्या करेंगे, ये शख्स मर गया है। तो मूसा अलैहिस्सलाम को कहा जाओ अल्लाह से पूछ के आओ। मूसा अलैहिस्सलाम गए, मूसा अलैहिस्सलाम वापस आए तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को कहा अब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि तुम एक गाय लो, गाय को ज़िबा करो और उसका कोई टुकड़ा एक हिस्सा उस शख्स पे मारो जो मर गया है, तो वो खुद तुम्हें बता देगा कि उसे किसने कत्ल किया है।
اب وہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم کیا کہہ رہی ہے؟ ہم وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ، جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا بے شک اللہ ان اللہ یأمرکم ان تذبحوا بقرہ، کہ اللہ تمہیں حکم دے رہا ہے کہ تم گائے کو ذبح کرو. تو اب آگے سے وہ کہہ رہے ہیں قالوا اتتخذونا ہزوا، تم میرے ساتھ ہمارے ساتھ مذاق کر رہے ہو. موسیٰ علیہ السلام تم ہمارے ساتھ مذاق کر رہے ہو، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ قال اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین، موسیٰ علیہ السلام مزاج کے ذرا تیز تھے. موسیٰ علیہ السلام کو غصہ آ گیا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ کی پناہ، میں جاہلوں میں سے لگتا ہوں کہ تمہارے ساتھ مذاق کروں گا. لیکن اب جو شخص خود لے کر آیا، جس نے خود قتل کیا، وہ تو نہیں چاہے گا نا کہ اس کے قتل کا پتہ چل جائے کہ کس نے قتل کیا اس کو. اب اس نے تو بہانے بنانے ہی تھے کوئی نہ کوئی. تو اب ہونا تو یہ تھا کہ اللہ کا حکم آیا گائے ایک لو، اس کو ذبح کرو، اس کا گوشت کا ایک ٹکڑا اس بندے پہ مارو، تو وہ خود بتا دے گا. لیکن اب وہ کیونکہ خود سے نہیں چاہ رہے تھے، اس لیے وہ اور سوال لے کر آ گئے. قالوا ادعوا لنا، جو مر گیا تھا، جو مقتول تھا، اس مردے کے جسم پہ ایک گائے کا ایک ٹکڑا مارنا تھا. اس نے زندہ ہو کے بتا دینا تھا کہ اسے کس نے قتل کیا ہے. اب بولے قالوا ادعوا لنا ربک یبین لنا ما ہی، تو اب ہمیں بتاؤ کہ گائے کیسی ہے، کیسی ہو. حکم تو یہ ہوا گائے لو. اب گائے کیسی بھی ہو، کسی قسم کی بھی ہو، کسی قسم کا رنگ بھی ہو، لیکن وہ اصل میں چاہ رہے تھے کہ نہ کرنا پڑے ایسا. لوگوں کے کہنے پہ وہ آ تو گیا، لیکن اب اس کا تو اپنے دل میں چور تھا. اگر پتہ چل جاتا کہ اس کو کس نے مارا ہے تو ظاہر ہے وہ پکڑا جاتا. تو اب موسیٰ علیہ السلام کے پاس پھر آ گئے، اپنے رب سے پوچھ وہ کیسی ہو. قال انہ یقول انہا بقرۃ لا فارض ولا بکر عوان بین ذالک، نہ وہ بوڑھی ہو. اب موسیٰ علیہ السلام پھر گئے کوہ طور پہ، پھر سوال کر کے اللہ سے، اللہ تعالیٰ کی ذات نے فرمایا اب اس کو بتاؤ کہ نہ وہ گائے بوڑھی ہو اور نہ وہ جوان ہو، درمیان میں ہو، اس کی بین ذالک، اس کے درمیان میں. فافعلوا ما تؤمرون، اب کرو جو تمہیں حکم دیا جا رہا ہے. نبی نے کہا اب تمہیں کہا جا رہا ہے ایک گائے لے لو، نہ وہ بوڑھی ہے نہ جوان ہے، تو اب تمہیں جو حکم دیا جا رہا ہے جاؤ تم اس کو کرو. کرنے کا حکم تو ہو گیا، کرنے کو دل نہیں تھا. پھر آگے قالوا لنا ربک یبین لنا ما لونھا، کہہ رہے ہیں کہ اب ہمیں بتاؤ اس کا رنگ کیسا ہو. تمہیں کیا بھائی، تمہیں کہا جا رہا ہے کہ گائے لو، جس قسم کی بھی ہو، جس قسم کا بھی رنگ ہو، گائے کا ایک ٹکڑا تم مارو تو وہ بتا دے گا. لیکن پھر وہی بات نیت ہی نہیں تھی، اب اس کو اور زیادہ مشکل کرنا تھا. تو موسیٰ علیہ السلام پھر گئے، پھر سوال کیا موسیٰ علیہ السلام کو. اللہ تعالیٰ کی ذات نے فرمایا اب موسیٰ علیہ السلام پوچھ کے آئے، کہا انہ یقول انہا بقرۃ صفراء، اب اللہ تعالیٰ کی ذات نے مجھے بتایا ہے، فرمایا ہے کہ وہ گائے جو ہو اس کا رنگ ہو زرد، پیلی گائے ہو. فاقع لونھا تسر الناظرین، ایسی گائے ہو جو آنکھوں کو چبھنے والا رنگ نہ ہو پیلا، بلکہ لوگ دیکھ کے اس کو خوش ہونے والی، اچھی خوش شکل خوبصورت نظر آنے والی گائے ہو. پھر چلے گئے، پھر دوبارہ سوال لے کر آ گئے. قالوا ادعوا لنا ربک یبین لنا ما ہی، اب یہ دیکھیے ہمارے پاس نا بہت ساری گائیں ہیں جو ساری پیلے رنگ کی ہیں، نہ بوڑھی ہیں نہ جوان ہیں. اب ہمیں نہیں سمجھ آ رہی ہم کس گائے کو کریں. تو اب یہ تو وہی حال ہوا نا کہ مہمان آیا ہے تو ہاں جی آپ کے لیے چائے لائیں یا پانی لائیں یا کھانا لائیں. اب اگر چائے کا کہیے تو چائے گرم ہو یا ٹھنڈی ہو، اب کپ میں پینی ہے یا پیالے میں پینی ہے، مطلب کہ ارادہ ہی نہیں ہے دینے کا نا. تو اب ان کا ارادہ ہی نہیں ہے کرنے کا، تو اب آنے بہانے سے کوئی اور باتیں. تو اب کہہ رہے ہیں پھر ہمیں بتاؤ کیسی ہو. ان البقرۃ تشابہ علینا، ہمارے اوپر تو گائےوں میں شبہ پڑ کے بہت ساری گائیں ایک جیسی ہو گئی ہیں. وَإِنَّا إِن شاء اللَّهُ لَمُهْتَدُونَ، خود ان کے منہ سے نکل گیا اور اللہ چاہے تو ہم راہ پا لیں گے. ٹھیک ہے، انشاءاللہ کہہ دیا انہوں نے، اللہ چاہے تو ہم ہدایت پا جائیں گے. حالانکہ وہ نہیں چاہ رہے تھے، لیکن انہوں نے کہا جی اللہ چاہے تو ہم ہدایت پا لیں گے. قال انه يقول انها بقرة لا ذلول تثير الارض ولا تسقي الحرث، پھر آئے ہیں کہ گائے ملتی جلتی ہیں تو بتائیں. تو فرمایا گیا وہ گائے ایسی ہو جس سے زمین نہ جوتی گئی ہو، اس سے ہل نہ چلایا ہو اس نے. ولا تسقي الحرث، نہ اس نے کھیتی کو پانی دیا ہو. یہ پرانے زمانے میں گائے اور بیلوں سے یہ کام لیا جاتا تھا نا. مسلمۃ لا شیء فیھا، اب ایسی ہو کہ وہ بے عیب ہو، بے داغ ہو. جیسے ہم قربانی کا جانور کرتے ہیں نا
تو دیکھتے ہیں کہ اس میں کوئی عیب تو نہیں ہے، کہ اس کا دانت تو نہیں ٹوٹا، اس کا کوئی سینگ تو نہیں اترا ہوا، یا اس کی کوئی ٹانگ تو نہیں ٹوٹی ہوئی، اب بے عیب سی گائے ہو۔ قالوا الآن جئت بالحق، اب ہو گیا فیصلہ یہ کہ اب ایک گائے ہوگی، وہ پیلے رنگ کی ہوگی، نہ وہ بوڑھی ہوگی نہ وہ جوان ہوگی، نہ اس نے کھیتی چلائی ہوگی مطلب ہل چلایا ہوگا، نہ اس نے کھیتی کو پانی پلایا ہوگا۔ اب ایسا ہوا کہ گائے ذرا مشکل ہوگی، اب اس کو تسلی ہوگی، جو نہیں چاہ رہا تھا کہ ذبح، اس نے کہا اب تو بہت مشکل ہو گیا، اب تو شاید ہی اس طرح کی گائے ملے نا، تو ٹھیک ہے، اس نے کہا اب تم حق لائے ہو جی طویلہ کی، اب تو صحیح ہو گیا، اب واضح ہو گیا۔ فَذَبَحُوهَا وَمَا كَادُوا يَفْعَلُونَ، تو اسے پھر انہوں نے ذبح کیا حالانکہ وہ ایسا نہیں کرنا چاہ رہے تھے، کم تھا نا، ہاں وَمَا كَادُوا يَفْعَلُونَ، ایسا کرنے والے نہیں تھے، لیکن اب کیونکہ خود پھنسے، خود آئے، خود حکم لیا، تو اب کیا ہوا، اب وہ گائے ان کو مل نہیں رہی تھی، اب وہ گائے تھی ایک یتیم بچے کی، ان کے پاس وہی اثاثہ تھا گائے کا، وہ بچہ تھا ابھی چھوٹا، اب اس کے والد فوت ہو گئے، تو اب ان کے پاس اور کوئی کمائی کا ذریعہ نہیں تھا، تو اب اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان کی وجہ سے ان پر بھی یہ ہو گیا نا، ان کے اس بچے کے لیے بھی روزی کا بندوبست ہو گیا، اب وہ گائے ان کو چاہیے، ضروری ہے، قتل کا سراغ بھی لگانا ہے، اب کس کے پاس ہے، اب وہ انہیں پتہ لگ گیا، کسی نے آ کے بتا دیا یہ گائے ہے اور فلاں بندے کے پاس ہے، فلاں بچے کے پاس ہے، تو آپ جائیں ادھر سے لیں۔ اب کیونکہ اب یہ گائے مشکل ہو گئی تھی، بہت سوال بھی ہوئے تھے، اب اس بندے میں بھی پریشر آ گیا جس نے مرڈر کیا تھا، یا تو پریشر تو خود ڈلوایا نا اس نے، اب وہ گائے جو تھی اتنی مہنگی ہو گئی کہ وہ سونے کے بھاؤ ملی اس کو، وہ جو یتیم بچہ تھا اس کے لیے بھی، اس کی والدہ کے لیے اور اس کے لیے بھی روزی کا بندوبست ہو گیا، اور ان لوگوں کو بھی سزا مل گئی جنہوں نے اپنے نبی کو اتنے چکر لگوائے بلا وجہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم بنی اسرائیل کی طرح مت بنو جو اپنے نبی سے بلا وجہ سوال کرتے تھے اور اپنے آپ کو مشکل میں ڈالتے تھے، ٹھیک ہے، بنی اسرائیل سوال کرو ضرور لیکن بلا وجہ کے سوال نہ کرو۔ وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا، اور جب تم نے ایک خون کیا، فَادَّرَأْتُمْ، پھر تم نے اس کی تہمت لگائی فیہا، اس میں ایک دوسرے پہ، اس کو فلاں نے قتل کر دیا، یا اس کو کس نے کیا، یہ اس کو فلاں نے قتل کر دیا۔ وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ، اور اللہ نکالتا ہے جو تم چھپاتے ہو۔ اب کیا ہوا، اب گائے مل گئی ہے، گائے کو لے کر آئے ہیں، گائے کو ذبح کیا ہے، اور اس کا ایک ٹکڑا فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا، ہم نے اس کو فرمایا، ہم نے کہا کہ اس کا ایک ٹکڑا مارو، کذالک، اب وہ تو مر گیا تھا، اس کی گردن کٹی ہوئی تھی، اس کی گردن کٹی ہوئی تھی اور تھوڑی سی ساتھ جڑی ہوئی تھی، اور وہ مردہ اسی حالت میں کھڑا ہوا، جب اس کی جسم پر گائے کا وہ گوشت کا ٹکڑا مارا گیا تو وہ اسی حالت میں کھڑا ہو گیا، اور اس نے بتایا کہ اس بندے نے مجھے مارا ہے۔ کذالک یحیی اللہ الموتیٰ، اسی طرح اللہ زندہ کرتا ہے مردوں کو۔ ہے نا، ہمارے ذہنوں میں اگر سوال آئے کہ جب ہم نے مر جانا ہے، ہم مٹیریلسٹک لوگ ہیں نا، ہمیں ساری چیز دنیا سامنے نظر آ رہی ہے، ہمیں لگ رہا ہے یہی سب کچھ ہے، ہمیں قیامت نظر نہیں آ رہی، اس لیے وہ بہت دور ہے، اس لیے ہمیں نظر نہیں آ رہی نا، اس لیے ہمیں پتہ نہیں لگ رہا کہ وہ ہے کیا چیز ہے۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ گناہ کیوں نہ کریں، ہم نے تو مر جانا ہے، ختم ہو جانا ہے، مٹی میں مل جانا، پھر کیا ہونا ہے۔ بہت سارے مسلمان بھی اس چیز کا یقین رکھتے ہیں، پھر کیا ہوگا، مر جانا، ختم ہو جانا ہر نہیں، بلکہ ہمارا ایمان کا یہ حصہ ہے، ہمارے ایمان کا یہ حصہ ہے، موت کے بعد ایک زندگی ہونی ہے، موت کے بعد ایک زندگی ہونی ہے، ہاں، اور ہم نے اس میں بھی جواب دہ ہونا ہے، ہم نے اس ہاں ہم نے اس زندگی کے بارے میں اس میں بھی جواب دینا ہے۔ اے میرا اللہ اسی طرح ہی زندہ کرتا ہے مردوں کو، جو کافر لوگ ہیں نا، جو ہندو لوگ ہیں، وہ اپنے مردوں کو اسی لیے جلا دیتے ہیں، ان کا یہ یقین ہے کہ جب یہ راکھ بھی وہ مردوں کو جلا کے ان کی راکھ کٹھی کر کے اس کو پانی میں بہا دیتے ہیں، پھر اب یہ کیسے لائے جائیں گے، ہم نے تو مردے کو جلا بھی دیا، اس کی راکھ بھی پانی میں بہا دی، اب کیسے کٹھی ہوگی، وہ تو آسمانوں میں چلی جاتی ہے، وہ تو اللہ تعالیٰ کی ذات، بے شک روح آسمانوں پہ چلی جاتی، لیکن جب انسان آئے گا جسم کے ساتھ آئے گا، انسان جسم کے ساتھ آئیں گے، روح آسمان میں چلی جائے گی، ہر شے دوبارہ کٹھی ہوگی،
खुद सोचिए आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने के जो लोग होंगे उनको मरे हुए इस वक्त कितने हज़ारों साल हो गए, कितने हज़ारों साल हो गए उन लोगों को। उनकी तो मिट्टी भी कब की कब, पर हो सकता है हम उन लोगों की कब्रों के ऊपर बैठे हों, हमें तो नहीं ना पता। कुरान में आता है ना सूरत आमिन सजदा में, दे तुम जहाँ पे चल फिर रहे हो तुमसे पहले भी यहाँ पे लोग रहते थे, हमें क्या पता यहाँ पे बाद लोग रहते हों हैं, फिर वो लोग फिर वहाँ पे जलजले आए हों, ठीक है, जलजले आए हों, वहाँ पे आबादी सारी ज़मीन बोस हो गई हो, उस ज़मीन हमें क्या पता, हम तो उसके ऊपर चल रहे हैं। जिस वक़्त क़यामत आएगी उस वक़्त एक एक कब्र से कई कई मुर्दे उठाए जाएंगे, एक एक कब्र से कई कई मुर्दे उठेंगे। इसी तरह अल्लाह ज़िंदा करता है मुर्दों को। वयुरीकुम आयाती लअल्लकुम ताकिलून, वो तुम्हें अपनी आयतें इसलिए दिखाता है समझा ताकि तुम अक्ल पकड़ो, ताकि तुम किसी चीज़ को समझ सको। समझ सकने का मतलब ये इस बात का क्या मतलब हुआ, अल्लाह चाहे जिस वक़्त चाहे जैसे चाहे हर बंदे के राज खोल सकता है, हर बंदे के पर्दे जाहिर कर सकता है, लेकिन वो नहीं करता। पर्दापोश है, वो सितारुल उयूब है, वो हमारे ऐबों के ऊपर ढांप के रखता है। वो हमें दोबारा से दोबारा मौका देते हैं कि शायद हम अकल पकड़े। ये आयतें क्यों आ रही हैं हमारे सामने, ये पुराने ज़माने की आयतें हैं क्या है ये। बाद लोग स्टोरीज़ को पसंद करते हैं, कहानियाँ पढ़ना पसंद करते हैं, मुतालिया करना पसंद करते हैं। बाद लोग बिल्कुल ही चोर होते हैं मुतालिया करने के। ठीक, कहानियाँ क्यों दी जा रही हैं हमें, ये हमारे लिए इबरत के लिए दी जा रही हैं, ताकि हम इससे इबरत पकड़ें। अगर सामने एक गधा मौजूद है और मुझे पता है कि वो गधा है, ठीक है, मैं फिर भी उसमें कूद जाती हूँ तो क्या होगा, उसके बाद तो मैं मर जाऊंगी ना, मतलब गधे में मौत है, मैं मर जाऊंगी। एक आदमी पीछे या एक लड़की पीछे खड़ी देख रही है और वो उस गधे को देखती है और वो कहती है कि फलां बंदा इसमें गया, वो गिर गया, वो मर गया, तो क्या करेगी। अगर वो अक्ल वाली होगी तो वो कहेगी मैं इसके ऊपर से नहीं गुजरूंगी, क्यों मैं नहीं गुजरूंगी, मैं इसके अंदर गिर जाऊंगी, मेरा भी वही अंजाम होगा जो उस लड़की का हुआ, वो मर गई है। अक्ल तो ये कहती है कि सामने गड़ा था, वो खतरनाक था, उसको भी नहीं जाना चाहिए था, लेकिन अगर उसको समझ नहीं आई है, दूसरी देख के समझ रही है, तो इसका मतलब है अल्लाह ने हमें अक्ल दी है। अब ये वाक़यात भी अल्लाह ताला की ज़ात हमें इसलिए बता रहे हैं कि पिछली कौमों के साथ इन बातों की वजह से ये सलूक किया गया है, तुम लोग अकल कर लो, तुम लोगों के साथ ये ना हो। ये इसलिए कहानियाँ नहीं दी जा रही कि हम खुद कहानी पढ़ें, उसका मज़ा लें और उसके बाद उसको भूल जाएं। ये हमारी बहुत सारी कहानियाँ हमें भी आ गई। हाँ, ये हमें इसलिए बयान की जा रही हैं, हम भी तो वही इंसान है ना, उसी मिट्टी से बनाए गए हैं जिस मिट्टी से वो लोग बनाए गए थे। अब ये क्या, एक अदालत में अगर हम चले जाते हैं, हाँ, एक बंदे को उसी बात पे डांट पड़ रही है और उसी बात पे मुझे डांट पड़े, तो मैं कहूँ मुझे ही क्यों, दोनों के साथ एक जैसा सलूक नहीं होगा। अगर एक ही गलती पे एक को डांट पड़ रही है, दूसरे को डांट पड़े, तो मैंने कहना मैं तो खातून हूँ, मुझे क्यों डांट पड़ी है, ठीक है। नहीं, अल्लाह ताला की ज़ात ने, वो भी अल्लाह की बनाई हुई मखलूक, हम भी अल्लाह के बनाए हुए मखलूक, अगर अल्लाह ने उनको सज़ा दी है तो हम इन्हीं बातों में हमें भी सज़ा हो सकती है, दुनिया में शुरू हो जाती बिल्कुल। लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात हमें मौके दे रही, अल्लाह ताला की ज़ात ये भी हमारे लिए नेमत है कि अल्लाह ताला की ज़ात हमें कुरान के ज़रिए समझा रही है कि तुम लोग इस चीज़ को समझो, दुनिया फ़ानी है, दुनिया ख़त्म होने वाली है और हमारे सामने रोज़ाना लोग मरते हैं। सबसे ज़्यादा ऐलान जनाजे के होते हैं और सबसे ज़्यादा जो कलमा गूंजता है वो अज़ान का है। हाँ, देखिए, होते हैं ना, हाँ, ये दो बिल्कुल ऐलान होते हैं। हम अगर इस पे एक और करें ना तो हमें अल्लाह ताला बुलाता है अपनी तरफ कि राह रास्त की तरफ आ जाओ, इस्लाह कर लो। अब इस चीज़ को देखिए, हम नमाज के लिए आ रही होती है, अजान आ रही है ना नमाज के लिए, अजान आ रही है, मैं हिना को बुला रही हूँ, हिना मेरे पास हो,